गुड मॉर्निंग जी मेरे सब दोस्तों को, सब व्यूवर्स को। आज बड़े दिन के बाद एक मैं वीडियो बनाने लगा हूँ, क्योंकि मोस्टली टाइम मिलता नहीं है। आज सुबह जब मैं दुआ करने के लिए उठा, अपने सारे मामला जो हैं, नहाने के बाद में दुआ करता हूँ। मतलब मॉर्निंग में सुबह उठना, ब्रश करना, नहाना, शेव वगैरह करना और फिर जो है दुआ करना है। जहाँ मैंने पहले भी शेयर किया कि हर दिन बाइबल मुक़द्दस में से एक वर्स आती है, और बड़ी खूबसूरत वर्स थी आज की कि तुम दुआ करते वक्त गैर कौमों की तरह बक बक ना करो। और ये कोई छोटी मोटी आयत नहीं है, बहुत बड़ी आयत है जनाब। कुछ छोटे मोटे अल्फाज नहीं है इसके अंदर। थोड़े दिन पहले मेरी ना एक बंदे से बात हो रही थी। वो बंदा मसीही नहीं है, लेकिन उसने यीशु मसीह को कबूल किया है। वो मुझे बता रहा था, भाई जब मैंने फ़र्स्ट टाइम बाइबल मुक़द्दस को पढ़ा तो मुझे कुछ समझ नहीं आई। जब मैंने सेकंड टाइम पढ़ा तो मुझे समझ आई कि मैं खुदा के कलाम को पढ़ रहा हूँ, जो कि ला तब्दील है, और इसमें बहुत से भेद जो हैं हज़ारों साल पहले के आज आश्कारा हो रहे हैं। और कहता है अब जब मैं तीसरी बार पढ़ रहा हूँ ना, अब तो मुझे ऐसे कि जैसे मैं समुंदर में तैर रहा हूँ। कोई शक नहीं इस बात में जनाब। असल में हम लोग जो मसीही हैं ना, हम मोस्टली सिर्फ बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते हैं फॉर्मेलिटी के तौर पर। और अगर कोई हमारे दरमियान में से किसी और फ़िरके को ज्वाइन कर ले, किसी और मज़हब को ज्वाइन कर लेना, शर्त यह है कि वो मज़हब को ज्वाइन करे उसको अपनी दीनदारी को जानते हुए, ईमान के रेफरेंस से। दौलत के पीछे, शोहरत के पीछे, या क्या उसको बोलते हैं, किसी लड़की के पीछे जो है ना वो, या अपनी जान बचाने के लिए मसीहत ना छोड़े, जानकारी करने के लिए छोड़े ना, या ज्वाइन करे तो वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से उस दूसरे मज़हब की किताब को पढ़ेगा, सुनेगा, सीखेगा, समझेगा। ऐसे ही मसीहियों के लिए है, और मसीह कह रहा हूँ, गैर मसीहियों के लिए हैं। जब वो अपना दीन छोड़कर या अपने दीन को जान रखते हुए भी किसी और दूसरे दीन के बारे में जानकारी करना शुरू करते हैं, तो खुदा का कलाम उन पे अपने भेद जो है वो जाहिर करता है। हालांकि वही कलाम है जो हम लोग पढ़ते हैं, आम मसीही लोग, और हमारी ज़िंदगियों में कोई फ़र्क नहीं आता। और वो ही कलाम जब कोई गैर कौम का शख्स पढ़ता है तो जनाब उसकी ज़िंदगी जो है वो कांटों की सेज से फूलों की सेज हो जाती है। क्योंकि कायनात के जितने भी मजहबी किताबें हैं, ख्वाह वो किसी भी फ़िरके की हैं, किसी मज़हब की हैं, मैं समझता हूँ और जानता हूँ, और मैंने किसी से ऐसी बात नहीं सुनी को जो बयान कर सके कोई कि उसकी किताब में लिखा हो सिवाय मसीहत यानी बाइबल मुक़द्दस
اور یسوع مسیح کے الفاظ کے کہ مجھ پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ یہ کوئی چھوٹے سے الفاظ نہیں ہیں۔ آج نجات کی خاطر دنیا ہزاروں لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر رہی ہے، جس کی مثال یہ ہے کہ وہ جناب صدقے دے رہی ہیں، بچھڑے دے رہی ہیں۔ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے۔ کسی نے ویلفیئر سوسائٹی کے ذریعے غریبوں کی مدد کر رہا ہے، کوئی یتیموں کی مدد کر رہا ہے، کوئی مسکینوں کی مدد کر رہا ہے، کوئی اپنا روپیہ پیسہ ہسپتالوں میں دے رہا ہے، کوئی اپنا روپیہ پیسہ سے غریبوں کی شادی کروا رہا ہے، کوئی کپڑے دے رہا ہے، کوئی جوتے دے رہا ہے۔ کچھ لوگ تو ایسا کام کرتے ہیں مال و دولت کمانے کے لیے، جیسا پاکستان میں ہے، لیکن باہر کے ممالک میں جو لوگ ایسے ہیں ان کا سلسلہ کار یہ نہیں ہے۔ وہ اپنے پیسے کو خدا کے نام پہ دیتے ہیں تاکہ وہ خدا کے لوگوں کی بھلائی کر سکیں اور ان کے وسیلہ سے لوگوں کی مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ لیکن بے شک وہ روحانی طور پر ایسے کام کرتے ہیں، لیکن ان کی روح کو تازگی نہیں ہے۔ بے شک وہ اپنا روپیہ پیسہ دنیا کو دے رہے ہیں، لیکن اطمینان جو ہے نا ملتا ہے انسان کو خدا کے کلام کو پڑھنے سے، خدا کے ساتھ منسلک ہونے سے، وہ نہیں ہے۔ تو وہ تبھی ملے گا جب ہم روحانی طور پر خدا کے ساتھ منسلک ہوں گے، جب ہمارا دل جو ہے وہ خدا کے ساتھ منسلک ہو جائے گا پیورلی طریقے سے، جب ہم ایسے مضبوط ہو جائیں گے کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت جو ہے وہ ہمیں ہلا نہ سکے، پریشان نہ کر سکے۔ ایک چھوٹی سی مثال دوں گا۔ پچھلے دنوں میں ذاکر نائک پاکستان میں آیا تھا اور اس نے نہ صرف بہت سے لوگوں کو پریشان کیا، غیر مسلمانوں کو یا غیر قوم کے لوگوں کو، مسیحیوں کو، بلکہ اس نے اپنی قوم کے لوگوں کو بھی بہت کو پریشان کیا۔ مختلف فرقے کے لوگ جو تھے وہ اس سے خوش نہیں تھے۔ بے شک وہ اپنی سٹڈی کے مطابق بات ٹھیک کر رہا ہوگا، لیکن کائنات میں وہ اکیلا ہی پڑھا لکھا نہیں ہے، یا اکیلے نے ہی دین کو حاصل نہیں کیا، اور بھی بہت سے لوگ ہیں۔ آخر جن کی کتابیں پڑھ پڑھ کر وہ اپنے آپ کو دانشور اور اپنے آپ کو عالم دین سمجھ رہے ہیں، ان کا کیا معیار ہوگا؟ لیکن سب چیزیں جو ہے وہ بے اختیار ہیں، کیونکہ یہ تو خدا کا فضل ہے، جس پر آ گیا وہی اس کی بادشاہت کا وارث ٹھہرے گا۔ لیکن میں بات یہ کر رہا ہوں کہ جو کچھ اس نے سیکھا وہ اس کے لیے ہے، وہ دوسروں کو اپنے ان الفاظ سے تبدیل نہیں کر سکتا۔ یہ تو جس کو خدا فضل بخشے۔ اگر ایسے الفاظ سے دنیا تبدیل ہوتی ہو تو وہ شخص کوئی آج سے یا ہفتہ مہینہ پہلے سے نہیں، بلکہ کوئی 20 سال سے پریچنگ کر رہا ہے، تو 20 سال سے اب تک چاہیے تھا وہ پوری کائنات کو فتح کر جاتا۔ اس کے پاکستان کے وزٹ سے صرف 2 لوگ جو ہیں وہ کنورٹ ہوئے تھے، ایک فورسلی اور دوسرا لڑکی جو تھی فیصل آباد میں کنورٹ ہوئی تھی، وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے، اب پتہ نہیں کس مجبوری سے اپنی سے، یا ان کے
طور طریقے اور اخلاق کو دیکھ کے، ان کی محبت کو دیکھ کے وہ تبدیل ہوئی تھی۔ باقی خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے، اپنی بادشاہت کے لیے استعمال کرے اور ہر طرح کی بیماریوں پریشانیوں سے بچا کے رکھے، یسوع المسیح کے نام سے آمین۔